دیکھیے دوستو, تمام لوگ اس طرح عوامی مشاعروں تک ان کی شاعری آپ تک نہیں پہنچ پاتی ہے, لیکن ہر شہر میں ہر بستی میں ایسے اچھے اچھے اور نایاب شاعر ہیں کہ جن کا کلام سننے کو دل چاہتا ہے. ایسی ایک شاعر جن کا تعلق اسی سرزمین سے ہے جہاں سے شناور صاحب تشریف لائے تھے, جہاں سے عدیل تابش کا تعلق ہے, جسے ہم کیرتپور کہتے ہیں. میں محترم فیضان الرضا صاحب فیضان کیرتپوری کی بات کر رہا ہوں. آپ کو اندازہ ہوگا کہ غزل کس طرح اپنی افرادیت کا جادو لگا سکتی ہے. میں گزارش کر رہا ہوں جناب فیضان کیرتپوری صاحب سے, اور آپ سے گزارش کا افطاریوں کی گونج میں ان کا استقبال کریں جناب فیضان کیرتپوری. السلام علیکم بھائی. آج کل زلزلے بہت زیادہ آ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو آواز بڑھا دی جائے اس عذاب سے محفوظ فرمائے. ایک شاعر ہے, کیا سوچتا ہے یہ ملاحظہ فرمائے. چار مستوں میں جی بھائی یہ عذاب ساتھ میں لاتے ہیں, گرتے ہیں اکثر عذاب ساتھ میں لاتے ہیں اکثر عذاب ساتھ میں لاتے ہیں عبرت اکثر غلط خیال ہے ہم کو مٹانے آتے ہیں. کبھی فساد کبھی زلزلے کبھی سیلاب یہ ہم کو یاد خلاقی دلانے آتے ہیں, یہ ہم کو یاد خلاقی دلانے آتے ہیں. اور چار مسئلہ اس میں مصیبت کی گھڑی میں ہمیں کیا یاد آیا, اس مصیبت کی گھڑی میں ہمیں کیا یاد آیا کہ اس مصیبت کی گھڑی میں ہمیں کیا یاد آیا. ایک ہی نام بڑا ہے جو بڑا یاد آیا, اور ہم تھے طوفان میں ٹوٹی ہوئی کشتی کے سوار. موت کو سامنے دیکھا تو خدا یاد آیا. اس مصیبت کی گھڑی میں ہمیں کیا یاد آیا. ایک ہی نام بڑا ہے جو بڑا یاد آیا, ہم تھے طوفان میں ٹوٹی ہوئی کشتی کے سوار. موت کو سامنے دیکھا تو خدا یاد آیا. اور حضرت ایک مطلب اور دو شعر اور میرا ہے مطلب خوشیوں اور کیا ہے کہ بڑی جو فصل ستم. دیکھیے میں یہ تو نہیں کہتا کہ میں اپنی شاعری میں سچ بولتا ہوں, لیکن سچ کے بہت قریب سے شاعری ہو کے گزرتی ہے. تو ایسا فرمائے کہ بڑی جو فصل ستم انقلاب آئے گا. کیا بات, بڑی جو فصل ستم انقلاب آئے گا. انقلاب آئے گا کسی بھی شکل میں آئے عذاب آئے گا. واہ, کسی بھی شکل میں آئے عذاب آئے گا. عذاب آئے گا, اور ابھی تو باپ سے بیٹے نے جام مانگا ہے. کیا کہنا ہے, ابھی تو باپ سے بیٹے نے جام مانگا ہے, ابھی تو اور زمانہ. واہ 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 واہ, ابھی تو باپ سے بیٹے نے جام مانگا ہے. بھائی بہت اچھا ہے. واہ واہ واہ, ابھی تو باپ سے بیٹے نے جام مانگا ہے, ابھی تو اور زمانہ خراب آئے گا. اس شعر کے اثرات کے ابھی تو اور زمانہ شاخ پہ کانٹوں کی حکمرانی ہے. بہت خوب, ابھی تو شاخ پہ کانٹوں کی حکمرانی ہے, کلی کھلے گی اسی پر گلاب آئے گا. کلی کھلے گی اسی پر گلاب آئے گا, گلاب آئے گا. اور ایک مطلب وہ شعر مجھے اور یاد آتے ہیں, مطلب کچھ یوں ہے کہ کسی بھی فرد کا کوئی اثر نہیں رہتا. کسی بھی فرد کا کوئی اثر, سنے اثر کہ کسی بھی فرد کا کوئی اثر نہیں رہتا. اگر نفاق ہو گھر میں تو گھر نہیں رہتا, اگر نفاق ہو گھر میں تو گھر نہیں رہتا. اور یہ شہرتوں کی ہوا ہے بدلتی رہتی ہے, یہ شہرتوں کی ہوا ہے بدلتی رہتی ہے, کسی شجر میں ہمیشہ سمر نہیں رہتا. کسی شجر میں ہمیشہ سمر نہیں سمر نہیں رہتا. اور آخری شعر یہ بھی ملاحظہ فرما لے کہ جوان بیٹی سے ماں باپ خوف کرتے ہیں,
जवान बेटी से माँ बाप खौफ खाते, माँ बाप खौफ खाते हैं, अगर पड़ोस और चाह तो डर नहीं रहता। वाह वाह वाह।